बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। आज सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ चीफ स्टेटिस्टिशियन साहब को, पूरी पीबीएस की टीम को, सेंसस की जो टीम है इन सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ये जो नेशनल सेंसस कोऑर्डिनेशन सेंटर जो है, इसके इफ्तिताह के ऊपर एक मेरी ज़िंदगी में मैंने नोट किया, ये एन और सी सी टाइप की बहुत सारी चीज़ें हैं। तो एन सी ओ सी के बाद अब ये एन थ्री सी आ गया है। देखें, ये बड़ी बुनियादी सी चीज़ है कि अगर कोई भी मुल्क तरक्की करना चाहता है और अच्छी मंसूबा साजी करना चाहता है, अच्छी फ़ैसला साजी करना चाहता है, तो उसके लिए बिल्कुल एक लाजमी शर्त जो है वो अच्छी इंफॉर्मेशन की, डेटा की अवेलेबिलिटी है। वो बुनियाद बनती है हर अच्छे फ़ैसले का। और मुल्क के लिए फ़ैसला साजी करने के लिए, आगे के मंसूबे बनाने के लिए एक जो इंतहाई अहम काम है वो मरदमशुमारी का काम है। बिल्कुल आप समझ लें, ये बिल्कुल बुनियादी चीज़ है कि जहाँ से इब्तदा होती है सारी प्लानिंग की। और ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हमारे यहाँ आइन के अंदर जो लिखा हुआ है कि हर 10 साल के बाद सेंसस होगा, और वो भी 50 साल पहले लिखा गया था जब टेक्नोलॉजी जो है वो एक बिल्कुल ही बुनियादी किस्म की टेक्नोलॉजी अवेलेबल होती थी। आज की इतनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी, जदीद टेक्नोलॉजी अवेलेबल होते हुए भी इंतहाई अफसोस की बात है कि कभी 18 साल के बाद सेंसस हो रहा होता है, कभी 19 साल के बाद सेंसस हो रहा होता है। और वो सेंसस होता भी जो है तो वो उसके बाद इंतहाई एक कंट्रोवर्शियल चीज़ बन जाती है, लोगों के इल्ज़ाम लगने शुरू हो जाते हैं। तो इस तरीके से मुल्कों की मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी नहीं की जा सकती, और ना इंसाफ पर मबनी फ़ैसला साजी की जा सकती है, क्योंकि यही बुनियाद बनती है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर आपने आगे जाकर सूबों के अंदर वसाइल की तकसीम करनी है। और अगर अच्छे प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन के अवार्ड्स हों तो उसके बाद सूबों से वो ज़िलों के अंदर भी उसी बुनियाद के ऊपर, उसी आबादी की बुनियाद के ऊपर वसाइल की तकसीम होनी है। सो इतने अहम काम के लिए ज़रूरी है कि हम जो दुनिया में बेहतरीन तरीक़ेकार मौजूद हैं उसको इस्तेमाल करें, और जो दुनिया में सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अवेलेबल है हम उसको इस्तेमाल करें। अभी चीफ स्टेटिस्टिशियन साहब अपनी प्रेजेंटेशन के अंदर कह रहे थे कि ये आइडिया जो है नेशनल सेंसस कोऑर्डिनेशन सेंटर का, ये एनसीओसी से आया। सो एनसीओसी के अंदर क्या होता था, क्यों वहाँ पर आपको अच्छे फैसले होते हुए नज़र आए? तो उसकी मेरे ख्याल में दो तीन जो बुनियादी वजूह थी। एक ये जो जैसे पहली बात मैंने की कि टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए, डिजिटल मीडियम को इस्तेमाल करते हुए इंफॉर्मेशन जो है वो बिल्कुल करंट इंफॉर्मेशन हमारे पास होती थी। और एक ऐसा मुल्क जहाँ पे सेहत के निज़ाम के अंदर यही नहीं पता चलता कि बिल्कुल बेसिक इंफॉर्मेशन जो है वो 6-6 8-8 महीने नहीं मिलती, वहाँ पर हमने वो रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम क्रिएट किया और उसके बाद वो ऐप बना दी, निगहबान ऐप। और उससे हर 2 घंटे के अंदर अंदर हमें पाकिस्तान में 1400 अस्पतालों के अंदर कोरोना का कितने मरीज हैं, उसमें से ऑक्सीजन पे कितने, उस पर वेंटिलेटर पे कितने, वो हमारे सामने होता था और रोज सुबह हम बैठते थे। तो एक तो ये बुनियाद है जो आपको नज़र आ रही है इस पूरी सेंसस की अप्रोच के अंदर, वही आपको वही डिजिटाइजेशन का इस्तेमाल, मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल और डेटा एक्यूरेसी का। दूसरी चीज़ क्या थी कि कोऑर्डिनेशन के लिए एक ही जगह के ऊपर वफाक भी मौजूद होती थी, वफाक के मुख्तलिफ इदारे भी मौजूद होते थे और सूबे भी मौजूद होते थे, वफाक की इकाइयाँ तमाम मौजूद होती थी। और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर मीटिंग, वो आज तक चल रही हैं वो मीटिंग्स, और वहाँ पे एक ही इंफॉर्मेशन सामने रखते हुए फैसला साजी। तो उससे क्या होता है कि एक तो बड़ी ऑब्वियसली ज़ाहिरी सी चीज़ नज़र आती है कि लोग जो हैं वो मिलके काम करेंगे तो बेहतरी होगी। लेकिन दूसरी चीज़ जो है वो शायद इतनी लोगों ने उसका ख्याल नहीं किया, और वो ये होती है कि जब तमाम इंफॉर्मेशन एक ही वक्त में सबको मुहैया कर दी जाए और तमाम फैसले तमाम वफाकी इकाइयों को के सामने मिलकर मुशावरत से हो रहे हो, तो एक दूसरे के ऊपर जो एतमाद है वो भी बढ़ता है। और किसी फैसले के अंदर फिर अगर ऐसा फैसला होता है जो आपकी अपनी मर्जी या मंशा के मुताबिक ना भी हो, तो आप फिर भी उसको कबूल कर लेते हो, आप फिर भी उस पर अमल दरामद कर लेते हो, क्योंकि आपको इस बात का इत्मीनान होता है कि जो कुछ भी किया जा रहा है ये मुशावरत से हो रहा है और ये एक शफाफ तरीके से किया जा रहा है। तो और सेंसस के लिए ये इंतहाई ज़रूरी चीज़ है। इसलिए ये जो नेशनल सेंसस कोऑर्डिनेशन सेंटर बनाया गया है,
یہاں پر صرف یہ وفاق کے لوگ نہیں بیٹھے ہوئے، یہ کنیکٹڈ ہوگا تمام صوبوں کے ساتھ، ان کے پاس یہ ڈیٹا اویلیبل ہوگا. اور چیف اسٹیٹسٹین صاحب آپ کے لیے پہلے بھی ہم یہ بول چکے ہیں، یہ ڈیسیشنز کے اندر لکھا ہوا ہے، آپ نے انشور کرنا ہے انفارمیشن کی اویلیبلٹی پاکستان کے عوام کو براہ راست، جو محنت کر کے ویب سائٹ کے اوپر جا کر انفارمیشن لینا چاہیے، ان کے پاس انفارمیشن کا ایکسیس ہونا چاہیے. اور زیادہ تر عوام جو ہے وہ ظاہر ہے اتنی وہ خود نہیں کرتے جستجو، تو میڈیا کے ذریعے ان کے پاس یہ انفارمیشن اویلیبل ہونی چاہیے. تو آپ کو کوئی چیز یہاں پہ چھپا کے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو انفارمیشن ہے وہ میڈیا کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر کوئی اس کے اندر خرابی بھی نظر آئے گی تو وہ پوائنٹ آؤٹ کر دیں گے تو ہمارا ہی فائدہ ہوگا، ہمارا ہی بھلا ہوگا، کیونکہ آپ کو کوئی نمبر تو ادھر ادھر کرنے نہیں ہے، جو حقیقت ہے وہی لانا چاہتے ہیں آپ. تو یہ بہت ضروری ہے، اور اسی لیے میں نے آج کہا تھا کہ تمام میڈیا کو بھی آج بلایا جائے، کیونکہ اس ایکسرسائز کو جو میں جس کی امپورٹنس جو ہے پہلے بھی بول چکا ہوں، میں ایمفسائز اس سے زیادہ نہیں کر سکتا، اس سے زیادہ ضروری چیز نہیں ہو سکتی. یہ بنیادی بلاک ہے، ستون ہے، جس کے اوپر پوری مستقبل کی منصوبہ سازی کا دار و مدارت ہے، اور جس سے صوبوں کے اندر ایک دوسرے کے اوپر اعتماد کا اور صوبوں اور وفاق کے درمیان اعتماد کا ایک رشتہ بنتا ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے. میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کروں گا اس کو کہ جتنا زیادہ انفارمیشن شیئر کی جا سکے پبلک کے ساتھ، جو بھی آپ کو سوال ہیں، جو بھی آپ کو کوئی چیز نظر آتی ہے جو شفاف نہیں نظر آتی، اس کی آپ نشاندہی کریں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان اور میرے اگر آپ این سی او سی کے جائیں، وہ 100 دن کا جو ایونٹ ہوا تھا وہ ابھی تک اس کے باہر وہ بورڈ لگا ہوا ہے، سب نے اپنے اپنے کامنٹس لکھے تھے. میرا کامنٹ یہ لکھا ہوا وہاں پہ آپ کو نظر آئے گا کہ ایک دفعہ پھر پاکستان کی قوم نے ثابت کیا کہ جب بھی ہم مل کر کام کرتے ہیں تو کامیاب ہوتے ہیں. تو ایک دوسرے کا ہمارے ملک کے اندر جتنا اعتماد کی فضا بہتر ہوگی، اتنے انشاءاللہ تعالی پاکستان کی کامیابی کے امکانات اور روشن ہوں گے، اور ایک اچھا شفاف سینسس مردم شماری جس پہ قوم کا اعتماد ہے، ایک اہم ستون ہے اس کے لیے. اس لیے یہ سارا ہم نے اہتمام کیا ہے، اور ابھی تک جو ہے سارے کام جو ہیں خوش اسلوبی سے ہو رہے ہیں. جو پہلے ایکسپرٹس لیے تھے، وہ ایکسپرٹس بھی تمام جو ہیں تمام صوبوں سے ہم نے وہ ایکسپرٹس مانگے تھے، اور اسی طریقے سے ظاہر ہے جو سی سی آئی ہے، مشترکہ متفادات کی کونسل جو ہے، وہ تو ظاہر ہے ایک آئینی سب سے بڑا ادارہ ہے جہاں تمام صوبے اور وفاق ساتھ مل کر بیٹھتے ہیں. اور یہ میں ارینج کروں گا آپ کو، چیف اسٹیٹسٹین صاحب تیار ہو جائیں، آپ کو اسمبلی کو بھی پارلیمان کو اعتماد میں لینا ہوگا، اور ایک دفعہ نہیں، اس کو ریگولرلی آپ کو کرنا ہوگا سینسس کی ایکسرسائز کے اندر، جیسے جیسے آپ کی. اور اب آپ کا ایک بگننگ میرے خیال میں ہم اس سٹیج پہ پہنچ گئے ہیں کہ جہاں آپ کا پہلا انٹریکشن ہونا چاہیے. تو جو اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہیں ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو ایجنڈا پر رکھا جائے، اور تمام پارلیمان کو بھی اس کے اوپر نظر رکھنی چاہیے. تو ان الفاظ کے ساتھ اب کوئی اگر آپ کے سوالات ہیں. سب آخری سے شروع کرتے ہیں. فوج کے کردار سیکیورٹی کا ہوگا، صرف ان کا ڈیٹا اور ٹیکنگ کے اندر اور سینسس کے اندر براہ راست انوالومنٹ نہیں ہے، صرف سیکیورٹی کا رول ہوگا ان کا. جہاں تک لاگت کا تعلق ہے، وہ اس وقت جو ہمارا جو کیپٹل کاسٹ تھی، جو ہم نے یہ پورا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر لینا ہے، اس کا تو فائنل ہو گیا. انفیکٹ وہ ڈیسیشن بھی ہو گیا. کیا فائنل نمبر کیا تھا؟ تقریباً 10 ارب کے لگ بھگ تھا. 10 ارب روپے کے قریب کا ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر لیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ بھی سیکیورٹی وغیرہ کے ایسٹیمیٹس ہمارے پاس آنے ہیں. اس سال کے جو بجٹ تھا، اگر آپ کو یاد ہو پچھلے سال بجٹ کی سپیچ کے اندر فائنانس منسٹر نے بتایا تھا کہ 5 ارب روپے جاری اخراجات کے اندر رکھے گئے ہیں اس سال کے سینسس کے لیے. لیکن اس کا جو زیادہ حصہ ہے وہ اگلے سال آئے گا، کیونکہ وہ پہلا جو آپ کا حصہ تھا سوال کا کہ مین فیلڈ ورک کیسے ہوگا. پہلے تو مئی کے مہینے کے اندر، مئی جون کے اندر ہوگا پائلٹ ٹیسٹ، اور اس کے بعد جو مین ہے وہ اگست ستمبر کے اندر آپ سمجھ لیں کہ آپ کا فیلڈ ورک ہوگا، جو مین فیلڈ ورک ہے. اور اس کے بعد نومبر کے مہینے میں آپ کا پوسٹ جو سینسس انومریشن جو ہے نا، آڈٹ کیا جائے گا سیمپلنگ بیسس پہ. تو اس دفعہ بیسٹ پریکٹسز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے ہمارا پائلٹ ٹیسٹ بھی ہو رہا ہے اور پوسٹ انومریشن آڈٹ بھی ہو رہا ہے. سر ابھی آپ نے یہ اندازہ
10 महीने के बजट का तो आपने नहीं बताया, पिछले साल 18 अरब रुपए हुए थे, तो अभी आपने पूरा नहीं बताया। तो ये बता सकते हैं कि टोटल स्टाफ कितना कोई लगेगा पिछली के निस्बत? और मुझे ये बताएं कि अभी आपने CNIC की शर्त को हटा दिया है। कभी भी नहीं थी शर्त, तो CNIC कभी भी नहीं थी। होगी नहीं, ये मर्दमशुमारी जो होती है वो सिर्फ शहरियत की बुनियाद के ऊपर नहीं होती है। अगर आप पाकिस्तान में हैं तो आपका शुमार होगा, क्योंकि आप पाकिस्तान के वसाइल इस्तेमाल करते हैं, तो इसका CNIC से कोई बराह रास्त लिंक नहीं है। मैं अपना सवाल, तो अभी आपको पता है कि जो मर्दमशुमारी के आदाद शुमार होते हैं उस पर कौमी असेंबली की सीटों का तयन भी होता है और बहुत सारे मामला पॉलिटिकल भी है। अब जो फर्ज करें 3 सूबों से कराची में लोग सिर्फ रोजगार के लिए रहते हैं, उनके CNIC कार्ड वहाँ के हैं, तो अब आप CNIC की शर्त अगर हटा देंगे, उनको कराची का शहरी गिनेंगे, तो क्या कराची की आबादी अनबैलेंस नहीं होगी? जो आर्जी तौर पर सिर्फ नौकरी के लिए रह रहे हैं, सिर्फ उनको वहाँ की आबादी सिर्फ नौकरी आर्जी नहीं होती है मेरे भाई। जो नौकरी करता है वो शहर के अंदर रह रहा होता है, वो शहर की सड़कें इस्तेमाल करता है, वो पानी इस्तेमाल करता है, बिजली उसको चाहिए होती है, वो निकासी आपकी जरूरत होती है। वो लोड के आता है, उसकी फैमिली का वो एक मेंबर होता है, फैमिली इधर होती है। जो आदमी एक उधर है वो एक ही उधर काउंट होगा, जो फैमिली बाकी दूसरी जगह पे वो दूसरी जगह पे ही काउंट होगी। जहां पर शख्स रहता है, जिस जगह के वसाइल यूज करता है, उसका मर्दमशुमारी में काउंट वहीं होना चाहिए, और हमेशा से वहीं होता है। ये कोई नई चीज नहीं है, हमेशा से ऐसा ही होता है। आर्मी लोग आ जाते हैं वापस, फिर आप उनको शुमार कर देंगे, आपके पास 18 साल के बाद भी होती है मर्दमशुमारी, ये जाती नहीं होती। पहली बात कि जब वो 18 साल के बाद वापस चला जाएगा तो वो जहां 18 साल के बाद जाएगा वो वहां पे काउंट हो जाएगा। आपसे सवाल, मेरा पहली बात तो सवाल पूछ रहे हैं या बहस कर रहे हैं? अगर बहस करनी है तो हम वो भी कर सकते हैं। आखिरी दफा मैं समझा दूं आपको, अगर मैं इस्लामाबाद में रह रहा हूं और मैं इस्लामाबाद का पानी भी इस्तेमाल करता हूं, सड़क भी इस्तेमाल करता हूं, बिजली भी इस्तेमाल करता हूं, निकासी आपका सिस्टम भी मुझे चाहिए, तो मेरा शुमार इस्लामाबाद में होना चाहिए, चाहे मैं वोट डालूं चरसदे के अंदर या मेरा आबाई गांव जो है वो लड़काना में हो। सर एक इधर से भी मेरा सवाल ये है सर कि जो लास्ट सेंसस हुआ था सर, उसमें जब एरिया को नोटिफाई किया गया था उसके अंदर प्रॉब्लम्स आई थी। एक तो उसके बारे में क्या करेंगे, दूसरा ये है कि क्या सेंसस के मौके पे हाउस लिस्टिंग और इनोवेशन अलग अलग होगी या आप कर्फ्यू के बारे में भी पहले वाला पार्ट बताएं। एक तो हाउसिंग और उसकी पूछा ना, पहले वाला क्या था सर? शहरों के नोटिफाई किए गए, तो लाहौर जो है वो बेसिकली आबादी उसकी बढ़ गई थी क्योंकि एरिया ज्यादा शामिल कर लिया। वो सेंसस से नहीं ताल्लुक था उसका मेहताब। हुआ ये था कि लाहौर में ये फैसला किया गया कि रूरल और अर्बन की डिस्टिंक्शन खत्म की जा रही है, तो लाहौर जो शहर था और लाहौर डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्रीज का फर्क खत्म हो गया, तो तकरीबन 40 लाख की आबादी का फर्क वो सिर्फ उस वक्त से नजर आया था। लेकिन लाहौर डिस्ट्रिक्ट की आबादी नहीं बढ़ी थी, सिर्फ ये है कि शहर की और जो देही इलाका है उसकी तफरीक खत्म हो गई थी। इस्लामाबाद के अंदर भी ऐसा होने जा रहा है। और मुझे तो ये बताएं सबसे पहले कि ये आप पे हमला किसने किया है यार? मेहताब ने पट्टी लगाई हुई है, ये शहबाज राना का मुझे कुछ लगता है काम था। जो सवाल है जी, क्या कर्फ्यू लगाएंगे या नहीं, कर्फ्यू का कोई इरादा नहीं है। कर्फ्यू लगाना पड़ता है अगर आप एक ही दिन में सारे मुल्क के अंदर मर्दमशुमारी कर रहे हो, वो डिफैक्टो जिसको कहते हैं, वो मुमकिन नहीं है। वो इतना ना सिक्योरिटी का अमला मौजूद है, ना इतने आप टैबलेट्स खरीदने का आपके पास वसाइल मौजूद हैं, ना इतनी बड़ी तादाद में आपके पास स्टाफ मौजूद है जो वो कर सके। अच्छा सर, अच्छा मेहताब 3 सवाल हो गए। अब बात ये सर, ये जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसकी सिक्योरिटी भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। जी बिल्कुल ठीक। इसीलिए इसको करने के लिए तमाम जो इदारे हैं, NTC इसके अंदर भरपूर तरीके से इसके अंदर शिरकत कर रहा है। मिनिस्ट्री ऑफ IT जो है वो इसको सुपरवाइज कर रही है, जो कमेटी बनी हुई है। जो हम सिस्टम ले रहे हैं, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कॉन्ट्रैक्ट जो दिया जा रहा है वो भी सरकारी इदारा है, NRTC, उनको दिया जा रहा है। तो ये तमाम जो हैं सरकार के टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो इदारे हैं वो इसके अंदर इन्वॉल्व हैं। बिल्कुल आपकी दुरुस्त बात है कि इसकी सिक्योरिटी जो है, वैसे ये बता दूं आपको कि ये इंटरनेट से कनेक्टेड ऑनलाइन सिस्टम नहीं होगा, सो इसलिए इसके अंदर इंटरनेट बेस्ड हैकिंग का खतरा नहीं होगा।
سر دو چیزیں، ایک جو آپ بریفنگ میں بتایا کہ آپ ڈیجیٹل اور پیپر دونوں یوز کریں گے ڈیپینڈنگ آن اویلیبلٹی آف دا نیٹ ورکنگ، اس کی ریشو کیا ہوگی ان ٹرمز آف پاپولیشن اور جیوگرافیکل ایریا؟ اور سیکنڈ کلیریفیکیشن مسٹر صاحب آپ کے اینڈ پہ، اگلا جو الیکشن ہوگا وین ایور اٹ ٹیکس پلیس، اگر آپ کو کانسٹیٹیوشنلی اگر آپ جاتے ہیں اگلا الیکشن کس سینسس کے اوپر ہے؟ سو دوسرے والے پارٹ کا میں بتایا تو میرے خیال میں 2-3% سے زیادہ، 1 سے 2% جو ہے جو پیپر بیسڈ ہے، 98 سے 99% ڈیجیٹل ہوگا. اچھا جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے، جیسے ہم نے بتایا کہ سی سی آئی نے جو اپروو کیا ہے مردم شماری کا ٹائم ٹیبل، اس کے مطابق دسمبر کے اندر حتمی نتائج کا اعلان ہم کر دیں گے. اور آئین آپ کا یہ کہتا ہے کہ جو لیٹسٹ مردم شماری ہوئی بھی ہے اسی کی بنیاد کے اوپر آپ نے حلقہ بندی کرنی ہے. تو جنوری سے لے کر کوئی تقریباً 6-7 مہینے ہوں گے جس کے اندر نئی حلقہ بندی کر کے اناؤنس کیا جا سکتا ہے، کیونکہ بہت سارے ہمارے دوستوں کی خواہش کے برعکس 18 اگست 2023 تک تو عمران خان وزیر اعظم ہیں، اس کے بعد الیکشن ہوگا 60 دن کے بعد، تو ٹائم بہت ہے اس کے لیے. سر یہ بتائیے گا کہ جو لاسٹ مردم شماری ہوئی تھی اس میں بھی بہت زیادہ اعتراضات کیے گئے تھے اور کافی کنٹروورشل بنا دی گئی. ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے اسی اگر مردم شماری کی بنیاد پہ الیکشن ہوئے تو اس کو آپ کیسے سیٹل کریں گے کہ وہ سارا الیکشن کا عمل کو کنٹروورشل نہ بنا دیا جائے کہ یہ جو نتائج ہیں یہ درست نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا اس کے بعد جو ہے وہ حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی یا نہیں ہوں گی؟ اچھا ہمیشہ جیسے میں نے کہا نا، یہ تو آئین کی ریکوائرمنٹ ہے کہ جو لیٹسٹ مردم شماری ہوتی ہے اسی کی بنیاد کے اوپر الیکشن کی حلقہ بندی ہوتی ہے. تو پچھلی دفعہ بھی یہی ہوا تھا، تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، پچھلی دفعہ بھی ایسے ہی ہوا تھا. اور اس وقت بھی 2017 کے اندر جو ہے مردم شماری ہوئی تھی، 2018 کے اندر الیکشن تھا، اگلے سال الیکشن تھا. تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. امید صرف یہ ہے کہ کیونکہ ہم اس کو بہت ہی شفاف پروسیس سے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور شروع سے سب کو انوالو کو، اور آپ سب کی انوالومنٹ بھی اس میں بہت ضروری ہے، اس لیے میں ایمفسائز کر رہا تھا. تو اگر کوئی کنٹروورسی کھڑی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ جیسے جیسے وہ کنٹروورسی کھڑی ہوگی اس کے ساتھ ہم ڈیل کریں گے. اور اس کے بعد اگر کوئی چاہے کہ بغیر کسی جواز کے کنٹروورسی پھیلانا چاہے تو اس پہ میرے خیال میں اس کا یہ آئینی حق ہے کہ وہ کر سکے. لیکن کوئی جو سنجیدہ اگر کوئی چیز پوائنٹ آؤٹ کی جائے گی، کوئی کمزوری کوتاہی، تو بالکل اس کی اصلاح کے لیے ہم تیار رہیں گے. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ریئل لائف انفارمیشن جو ہے نا وہ مہیا ہو، یہ نہ ہو کہ سب کچھ کرنے کے بعد بتایا جائے. جی جی نئی حلقہ بندی تو میں نے بتا دی نا، اتنا تفصیل سے بتایا تھا ابھی. اچھا ہمارے عوام میں اکثر کو بڑا یہ جائز گلہ ہوتا ہے کہ خاص طور پہ سول کورٹ کے اندر جاؤ تو تاریخیں لگتی رہتی ہیں، کیس ہی نہیں مکمل ہوتا، وہ دادے سے بات پوتے تک پہنچ جاتی ہے اور کیس چلتا رہتا ہے. تو یہاں پہ بھی جتنی تاریخیں دی ہیں میرے خیال میں اتنی تو سول کورٹ نے کبھی تاریخیں نہیں دی جتنی اپوزیشن دے چکی ہے. اور معاملہ جو ہے وہ نواز شریف اور زرداری صاحب سے شروع ہو کے مریم اور بلاول تک پہنچ چکا ہے. اب وہ تیسری نسل بھی تیار ہو رہی ہے. تو تاریخیں پہلے بھی بہت ساری سنی ہیں بھائی، یہ والی بھی سن لیں گے. یہ بتائیے کہ ساری دنیا میں گیئر فلی امپلائڈ اور ان امپلائڈ کا جو ریشو ہے وہ بھی مردم شماری کی بنیاد پہ نکالا جاتا ہے، اور اس کے لیے خاص طور پہ کوئی ٹیکنیک استعمال نہیں ہوتی. کیا وہ کریں گے آپ؟ سر ان امپلائمنٹ جو ہے، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی کہ پاکستان کے اگر شماریات کے نظام کو دیکھیں نا تو میں یہ اکثر کہتا ہوں اس میں سب سے بڑی کمزوری جو ہے وہ ہماری امپلائمنٹ کا جو ڈیٹا ہے اس کی کوالٹی بھی امپروومنٹ کی ضرورت ہے، اور اس کی فریکوینسی تو بہت ہی کم ہے. تو اس کو ہم نے امپروو کرنا ہے، وہ ان کے ورک پلانس کے اندر بھی ہے، وہ انشاءاللہ کیا جائے گا. لیکن مردم شماری کے اندر وہ ڈیٹا تو ہوتا ہے بٹ آپ کی مین امپلائمنٹ کی رپورٹ اس کے تھرو نہیں ہوتی، وہ لیبر فورس سروے کی رپورٹ ہے، اس کے ذریعے نارملی کیا جاتا ہے. جی سر ایک چیز کلیریفائی کرنی کرتے ہیں، آپ پی پی ایس میں بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب کوالٹی آف ڈیٹا جو خاص طور پہ امپلائمنٹ کا اپنے کرتے ہیں، میں سر اس کو امپیسائز کر رہا ہوں، ہم اتنے سست کیوں ہیں کہ ہم امپلائمنٹ کا ڈیٹا اور پاورٹی کا ڈیٹا خاص طور پہ ہم کیوں نہیں دینا چاہتے؟ آپ کو 3.5 سال آپ کی حکومت کو ہو گئے اور ابھی تک ہمارے پاس کوئی لیٹسٹ کریڈیبل امپلائمنٹ کا نمبر نہیں. وہ بھول گئے ہیں آپ، 2018-19 کا آ چکا ہے جس کے اوپر بڑی لوگوں کو شرمندگی بھی ہوئی تھی کیونکہ انہوں نے کہا تھا ان امپلائمنٹ بڑھ گئی ہے، خیر وہ نہیں نکلی. بٹ یہ امپروومنٹ جیسے میں نے کہا کہ ان کے مینڈیٹ کے اندر ہے، اگلے 6 مہینے کے اندر جو ہے نا میں آپ کو ہارڈ ٹارگیٹس دوں گا
کہ کس طریقے سے اور نظام کو بہتر کیا جا رہا ہے، بٹ ان کی ہائیسٹ پرائرٹیز میں سے جو چیزیں ان میں سے ایک جو ہے امپلائمنٹ کی رپورٹ ہے. ڈیٹا ایک سال بالش کرتے رہے ہیں سر. پاورٹی کا نہیں آیا. سر 18-19 کا پاورٹی کا بھی آیا، پاورٹی کا بھی آیا. آپ کو ہم کاپی دے دیں. تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ.